شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط والسلام ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اصول تفصیر کا یہ سبجیکٹ جس میں ہم لوگوں نے تفسیر تعویل کا معنی مفہوم اسی طریقے سے تفصیل کیسے کی جائے کیا اصول و ضابطے ہیں اس سے متعلق چند باتیں پڑھیں اور پھر قرآن کریم کی تفسیر کی جو تاریخ ہے کہ کب سے اس کی تفسیر ہو رہی ہے اس کا بیان چل رہا ہے سب سے پہلے مفسر یعنی قرآن کی تفسیر کرنے والے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ان کے بعد صحابہ کرام کی جماعت نے قرآن کریم کی تفسیر کی ہے ان صحابہ کرام میں سے دس ایسے صحابہ اکرام ہیں جن کی روایتیں تفسیر سے متعلق کافی ہیں یعنی اوروں کے مقابلے میں ان کی تفسیری روایت تفسیر روایت سے مراد قرآن کریم کی اس آیت کا یہ معنی اس طرح کی روایتیں دس صحابہ اکرام ہیں جن کے یہاں کثرت سے پائی جاتی ہیں. جس میں خلفہ راشدین خلفہ عربا عبقر صدیق عمر فاروق عثمان غنی علی اللہ تعالی عنہ مجمعین اس کے علاوہ عبداللہ ابن عباس ہیں عبداللہ بن مسعود ہیں اور پھر عبی بن کعب زید بن ثابت ابو علی شریع عبداللہ بن زبیر یہ دس صحابہ اکرام ہیں جن کی تفسیری روایات اوروں کے مقابلے میں زیادہ ہیں اس لیے ان کا نام الگ سے ذکر کیا جاتا ہے ان کے علاوہ پانچ اور صحابہ کرام ہیں جن کی تفسیر روایات تو ہیں لیکن ان کے مقابلے میں کم ہیں وہ ہیں انس بن مالک ابو حرا عبداللہ بن عمر عبداللہ بن عمر بن عاص عائشہ اللہ تعالی انہ مجمعین ان کی بھی روایتیں ہیں تفسیر سے متعلق کہ اس آیت کریمہ کے بارے میں اللہ کے نبی نے یہ فرمایا اس آیت کریمہ میں یہ ہے اس طریقے کی روایتیں ان کی بھی ملتی لیکن جو شروع میں دس ذکر کی گئے ان کے مقابلے میں ان کی روایتیں کم ہیں اور ایک بات یہ خلفائے اربع چار میں سے سب سے زیادہ تفسیری روایات حضرت علی اللہ تعالی عنہ کی ہیں یعنی ابوبکر صدیق عمر فاروق اور عثمان غنی اللہ تعالی عنہ مجمعین کی بھی ہیں لیکن ان میں سب سے زیادہ حضرت علی اللہ تعالی عنہ کی ہے اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ خلفائے راشدین میں سے تین جو شروع کے خلفائے ثلاثہ وہ حکومت کے معاملات میں مصروف ہو گئے اس لیے ان کو موقع کم ملا اور علی اللہ تعالیٰوں کو یہ موقع زیادہ ملا اس لیے ان کی روایتیں کثرت سے ہیں اتنا یہ سبق ہوا تھا المفسرون میں صحابہ صحابہ میں سے کون کون مفسرین ان کا بیان چل رہا ہے تو یہ باتیں ذکر کرنے کے بعد چند صحابہ کرام جو مشہور و مفسرین میں سے ہیں ان کا ان کے حالات یعنی ان کے متعلق تعارف انٹروڈکشن ان کا اور ایسے ہی ان کا علم کا معیار کیا تھا تفسیر سے متعلق ان کی جانکاری کتنی تھی اور پھر ان کا انتقال کب ہوا اس طرح کی باتیں ہم پڑھ رہے ہیں تو دو صحابہ اکرام کا ذکر آ چکا ہے حضرت اللہ تعالیٰ انہوں کا اور حضرت عبداللہ ابن عباس اللہ تعالیٰ عنہما کا کہ ان لوگوں کا ایک تعارف ہوا کہ یہ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں کس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں نبی کے کون تھے اور دوسرا یہ کہ تفسیر کے باب میں علم تفسیر میں ان کا کیا مقام تھا کتنا علم ان کو تفسیر قرآن کریم سے متعلق حاصل تھا اس پر گفتگو ہوئی اور پھر ان کا انتقال کب ہوا آج کے درسے میں ہم ایک اور صحابی جو مفسرین صحابہ میں سے ہیں یعنی تفسیر سے متعلق جن کی روایتیں کثرت سے ہیں ان میں سے ایک ہیں عبداللہ بن مسعود اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی بہت مشہور صحابی رسول ہیں ان کی بھی کثرت سے روایتیں تفسیر سے متعلق اور تفسیر کے علاوہ دوسری چیزوں سے متعلق بھی احکام سے متعلق بھی موجود ہیں آئیے دیکھتے ہیں عبد بن مسرول اللہ تعالیٰ ترجمہ ان کا تعارف ترجمہ ان کا تعارف کہتے ہوا عبداللہ بن مسعود بن غافل الہزلی ان کی کن جو نصب ہے وہ کیا ہے ان کا نام عبداللہ ہے والد محترم مسعود ہے اور ان کے والد غافل ہیں ان کے دادا الحض علی یہ ان کے قبیلے کی جانب قبیلہ بن حزیل سے ان کا تعلق ہے ان کی جانب نسبت کے ہوئے حض علی کہلائے وہ ان کی کنیت کیا ہے ابو عبد الرحمن اس سے پہلے شاید میں کسی درسے میں وضاحت کر چکا ہوں کہ کنیت کس کو کہتے ہیں اور نام کس کو کہتے ہیں تو جب ایک ہوتا نام جیسے عبداللہ ان کا نام ہے کنیت ہوتا ہے کہ کبھی آدمی اپنے بیٹے کی جانب نسبت کرتا ہے کہ میں فلاں کا باپ ہوں جیسے یہاں ابو عبد یہ عبد الرحمان کے باپ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ باپ کی جانب نسبت کرتے ہیں ابن فلان ابن ابن عباس ہاں اس طرح کی بہت ساری چیزیں تو جس کی جانب نسبت اس طرح کر دیا جائے چاہے باپ کی طرف نسبت کر دیا جائے جیسے ابن تیمیہ ابن تیمیہ تیمیہ ان کے کون تھے دور کے خاندان میں کوئی بزرگ تھے ان کا نام تھا تو اس اعتبار سے نسبت چاہے باپ کی جانب ہو چاہے بیٹے کی جانب ہو اولاد کی جانب ہو اس کو کہا جاتا ہے کنیت تو ان کی نام عبداللہ تھا ولدیت مسعود ہے دادا کا نام غافل ہے اور حزلی ان کے قبیلے کی جانب نسبت ہے کہ قبیلہ بن حزیل سندھ کا تعلق ہے اور کنیت ابو عبد وہ و ہوں ان کی ماں کا نام ان کی ماں کون تھی ام عبد بنت عبد تبدن بن ثوا بن حزیل ان کی والدہ کا نام ام عبد ام ابد عبد تو عبد ودن آپ جانتے ہیں ود ایک مابود کا نام تھا ہاں جیسے ہم لوگ عبداللہ اللہ کے بندے ویسے وہ لوگ نوز بلّہ نام رکھتے تھے ود کے بندے تو ان کے نانا جو ہیں عبد ود تھے ماں کا نام ام عبد ماں کا نام ام عبد اور ان کے نانا کا نام عبد ود بن سوا پرنالہ کا نام بن حزیل حزیل سے ان کا بھی تعلق ہے تو بہرحال یہ ان کے اور ننیال کے ادوار سے جن کا تعلق ہے اس کو دکھ کیا گیا نیون سب اللہ احیانا عبداللہ بن مسئول اللہ تعالیٰ کبھی کبھی اپنی نسبت اپنی ماں کی جانب کرتے تھے ان کی ماں کا نام کیا ہے ام امدو ام تو کبھی کبھی نسبت اپنی ماں کی جانب کرتے تھے فَيُقَالُ اِبْنُ اُمِّ عَبْدُ ابن اُمَّ عَبْدُ اِبْنُ ابن عَبْدُ کیا ترجمہ کریں گے آپ لوگ اس کا ام آپ کے بیٹے, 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 بیٹے تو یہ کبھی عموماً لوگ اپنے باپ کی جانب نسبت کرتے ہیں لیکن یہ ان کا معاملہ تھا کہ باپ کی جانب نسبت تو کرتے تھے عبداللہ بن مسعود عبداللہ بن مسود عبداللہ بن مسعود سنتے ہیں آپ لیکن کبھی کبھی یہ اپنی ماں کی جانب نسبت کیا کرتے تھے وجہ کیا تھی لن ابا ہما تفل کہ ان کے والد محترم جاہلیت ہی میں فوت ہو چکے تھے یعنی اسلام نہیں آیا تھا اس سے پہلے ہی فوت ہو چکے تھے وَأَدْرَكَتْ أُمُّهُ الْإِسْلَامِ اور ان کی ماں نے اسلام کا زمانہ پایا فَأَسْلَمَتْ انہوں نے اسلام قبول کیا تین کو کبھی کبھی یہ دکھتا تھا کہ ہماری نسبت کسی مسلمان کی جانب ہو جائے تو ماں کی جانب نسبت کرتے تھے اس کی وجہ یہی تھی کہ جو ہے ان کی ماں اسلام قبول کر تھی اور باپ کو موقع نہیں ملا تھا کیا من سابقین الاولین فی الاسلام یہ اسلام میں سابقین اولین میں سے تھے کبھی آپ نے سنا ہوگا بہت سارے موقع پر فلاں سورہ سورہ واقعہ میں اس کا دیکھ رہا ہوں الاولون کیا مطلب ہوتا ہے اسلام میں جو پہلے پہلے اسلام قبول کرنے والے ہیں اولی طور پر ان کا مقام بہت بلند ان کا مقام بہت بلند ہے آپ اس میں دیکھیں گے سورہ واقعہ کے اندر تو کٹیگری جنتیوں کی دو کٹیگری بنا گئی ایک سابقون الاولین کی ہے اور ایک جو ہے بعد کے لوگوں کی ہے اصحاب الیمین کے نام سے ان کو کہا گیا تو یہ سابقن یعنی ابتدائے اسلام میں جن لوگوں نے اسلام قبول کیا ان میں سے ایک ہی ہیں حاجر الحجرتین انہوں نے دو ہجرتیں کی ہیں انہوں نے دو ہجرتیں کی ہیں کون کون سی ہاں حجرت حبشہ اور حجرت مدینہ آپ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کو دو ہجرت کرنی پڑی تھی وَشَهِدَ بَدْرًا بدر میں شہید موجود تھے شہید بدرن بدر میں حاضر تھے وماں بادہ مشاہد اور اس کے بعد بھی جو دوسری جنگیں ہوئیں اس میں شریک تھے مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو یہ ان کا مقام و مرتبہ ہے ایک تو حسب و نصب ذکر کیا گیا دوسرا ان کا رتبہ کیا ہے اسلام کے اندر وہ ذکر کیا گیا کیا سب سے پہلے الاولون ان کا مقام آپ سن کا مقام اعلیٰ ہے پھر بدر میں شریک ہوئے تھے بدر میں جو لوگ صحابی شریک ہیں ان کا رتبہ کیا ہے سب سے ایک اور کوئی ہاں ہاں بدری صاحب جی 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 ہاں وہ ہے میں ذکر کر

اور کہا کہ جو چاہو کرو تم بخش دیے گئے ہو تو یہ ان کا مقام ہے ٹھیک ہے جب تک اس کو آپ نہیں سمجھیں گے بدر میں حاضر رہے اس کی فضلت سمجھ میں نہیں آئے گی یہ تمام چیزیں بدلاتی ہیں وہ شہید بدر بَعْدَهَا مِنَ من اور اس کے بعد جو دوسرے اور جنگیں ہوئی ہیں جنگ وہد ہے جنگ خندق ہے یا اسی طریقے سے حنین ہے فتح مکہ وغیرہ دوسرے مشاہد میں دوسری جنگوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے یہ بھی فضلت کی بات ہوتی ہے وہ حد بشرف خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کا شرف ان کو حاصل ہے یعنی نبی کی خدمت کو کرنے کا موقع ملا ہے یہ بہت اعزاز کی بات ہے کہ نبی کی خدمت کا موقع مل جائے کسی کو اور اسی بنیاد پر فَلَقَّبَ کبابی صاحب الصواد و صاحب ان کا نام صاحب السواد لقب پڑا صاحب السواد اور صاحب الصواق وجہ کیا تھی کہ کی سفر میں ہوں حضر میں ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب یہ رہتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر کو اٹھانا بچھانا جو کچھ میسر تھا مسواک لا کے دینا وضو کا پانی لا کے دینا یا اور بہت ساری راز کی چیزیں بھی جانتے تھے اللہ کے نبی کی جو اور لو سے لوگ نہیں جانتے تھے اس لیے ان کو صاحب السواد و سواق کہا گیا لقب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرنے کی وجہ سے کہ یہ چیزیں ان کو حاصل کبھی جوتا اٹھانا ہے تو جوتا اٹھایا ہے ضرورت پڑی تو صاحب العلیہ بھی کہلائے کہ اللہ کے نبی کے دونوں جوتوں کو اٹھانے والے تو یہ ان کو جو ہے شرف حاصل ہے نبی کی خدمت کا اور اس کی وجہ سے جو ہے ان کو لقب ملا صاحب السواد والسواد حتی سنیے کتنا نبی سے ان کا تعلق تھا حتی لقد ذنحو ابو موسیٰ علیہ شیر اللہ تعالی من اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک کہ ابو موسیٰ شیر اللہ تعالی انہوں نے سمجھا کہ یہ نبی کے گھر والوں میں سے ہیں یہ نبی کے حالانکہ ان کا خاندان الگ ہے ان کا قبیلہ الگ ہے پیر کا قبیلہ الگ ہے لیکن خدمت اتنا زیادہ کر رہے تھے ہر وقت اللہ کے نبی کے ساتھ میں رہنے کی وجہ سے ابو موسیٰ شیخ اللہ تعالیٰ نے جب آئے پہلی مرتبہ دیکھا کہ بار بار آنا جانا خدمت کرنا تو ان کو لگا کہ یہ اللہ کے نبی کے گھر ہی میں سے بچے ہیں یا کوئی بھائی ہوگا اس طرح کا کوئی قریبی شخص ہے قالا یہاں تک کہ انہوں نے کہا تھا قدیم تو انا و اخی من اليمن ابو موسیٰ شیخ فرماتے ہیں قدیم تو انا و من الیمن کہ میں اور میرا ایک بھائی یمن سے آئے فمکس لا نرى ابن مسعود الا من اهل بيت رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم تو ہم جب تک وہاں ٹھہرے رہے شروع شروع میں آئے اس کے بعد واپس بھی گئے لو جب تک ہم لوگ وہاں ٹھہرے رہے مدینہ میں تو ہم نے بن مسعود کو اور ان کی, ان کی ماں ان کی ماں کا نام کیا ہے ام اب ان عبد مسعود کو اور ان کی ماں کو ہم نے نہیں خیال کیا مگر کہ یہ کی اہل بیت اللہ کے نبی کے گھر والوں میں سے ہیں کیوں ایسا تھا لما نرى من كثرة ودخوله ودخول ہی على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولزومه له اس بنیاد پر کہ ہم نے جو دیکھا کہ کثرت سے یہ اور ان کی والدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں اور ولزومه له اور یہ اللہ کے نبی کے ساتھ ہمیشہ ایک طرح سے چمٹے رہتے ہیں لزوم لازم پکڑے ہوئے ہیں کہ جہاں اللہ کے نبی وہاں عبد مسعود ہیں یہ شرف ان کو حاصل تھا اس بنیاد پر انہوں نے جتنے دن قیام کیا وہ ان کے بھائی وہ لوگ سمجھتے تھے شاید یہ انہی کے اللہ کے نبی کے گھر کے ایک فرد ہیں حالانکہ یہ اللہ کے نبی کے گھر کے فرد نہیں تھے بلکہ دوسرے قبیلے اور خاندان سے ہیں لیکن چونکہ خدمت کا جو جذبہ تھا اور ہر ہردم اللہ کے نبی کے پاس رہنا اس کی وجہ سے ان کو گمان ہوا کہ شاید یہ اللہ کے نبی کی آل بیعت میں سے ہیں حالانکہ ایسی بات نہیں تھی یہ ان کی فضیلت ہے ان کی شخصیت ایک تعارف ہے ایک تو یہ کہاں سے ان کا خاندان کیا ہے ان کے والدین کا تعارف ہوا اور پھر جو ہے اسلام کے اندر ان کا کیا رتبہ ہے اس اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا کیا رشتہ ہے یہ تین تین چیزیں آپ کے سامنے آئیں اول ان کا تعارف دوسرا اسلام میں ان کا رتبہ سابق میں سے بدر میں شہید شریک تھے اور دیگر جنگوں میں شریک تھے اور تیسرا نبی سے ان کا رشتہ اور تعلق حالانکہ رشتہ داری نہیں تھی آپ کے نصب سے نہیں تھے لیکن نبی کی خدمت کے لیے ہم ہمیشہ حاضر رہتے تھے یہاں تک کہ لوگوں نے ان کو آل بیت میں سے شمار گمان کر لیا تھا جی مکسنا پھر ہم ٹھہرے مکسہ مانا ہوتا تو ٹھہرنا ہاں کچھ وقت ہم جب وہاں ٹھہرے اللہ نورا ابن مسعود ان و ام کہ ہم نے ابن مسعود اور ان کی ماں کو نہیں سمجھا مگر یہ کہ وہ اللہ کے نبی کے گھر والوں ہی میں سے ہیں وجہ کیا تھی لم نورام کثرت دوخلی و دخلی ام ہی عالیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمہ کہ ہم نے کثرت سے دیکھا کہ اللہ کے نبی کے پاس ان کی والدہ بھی آتی ہیں اور خود بھی آتے ہیں اور جو ہے وہ لزو اور یہ اللہ کے نبی کے ساتھ ہمیشہ چمٹے رہتے ہیں اس بنیاد پر ان کو گمان ہوا کہ یہ بیت میں سے مبلغہ من العلم علم میں ان کا کیا مقام تھا کتنا علم ان کے پاس تھا وہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس میں علم کا تعلق نہیں جیسے بدر میں شہید شریک ہو جانا کوئی ضروری ہو کہ جس کے پاس بڑا علم تھا وہی شریک ہو اور نہیں وہ عام سی بات تھی جنگ کی بات تھی اسی طریقے سے پہلے اسلام قبول کر لینا کوئی ضروری نہیں کہ عالم ہو تب ہی قبول کر لے گا یا اسلام قبول کے بہت بڑے عالم ہو گئے ایسا کوئی ضروری نہیں ہے اس سے اسلام میں ان کا کیا مقام وہ ظاہر ہوا ہے لیکن علم میں کیا مقام ہے علم میں کیا رتبہ ہے کتنا علم کے پاس ہے ان کے متعلق دو تین چیزیں قال علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی, فی الاسلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے متعلق ابتدائے اسلام میں فرمایا تھا شروع شروع میں جب چند لوگ مسلمان ہوئے تھے اس وقت فرمایا تھا ان نقل غلّ یہ سکھایا ہوا بچہ ہے یا اس کا ایک دوسرا مفہوم یہ ایسا بچہ ہے جو آگے چل کر اس کو بہت زیادہ علم دیا جائے گا اسی وقت کہا تھا ابتدائی اسلام میں جب بہت زیادہ لوگ مسلمان نہیں ہوئے تھے وقالا اور فرمایا دوسری روایت ہے من احب عقر القرآن غزن جو شخص پسند کرتا ہے کہ قرآن کو اس کی اصلی حالت میں پڑھے غزن ایک دم جیسے نازل ہوئے سے پڑھیں کما ام جیسا کہ قرآن نازل ہوا ہے فل یقر علاقرات ابن ام اب تو اس کو عبداللہ ابن مسعود یعنی ام عبد کے بیٹے کی قرط کی طرح سے پڑھنا چاہیے ابن عبد کون ہے ان ابن ام عبد کون ہے ہاں یہاں اللہ کے نبی نے ان کی ماں کی جانب ان کی نسبت فرمائی کہ جس کو بھی قرآن کو اصلی حالت میں پڑھنا ہے جیسے نازل ہوا تو وہ عبداللہ ابن مسعود یا ابن ام عبد کے پڑھنے کی طریقے سے پڑھے آپ جانتے ہیں کہ قرآن کے پڑھنے کے کئی طریقے ہیں ایک دور میں کافی اختلاف ہو گیا تھا اردو ہم لوگ بولتے ہیں یا انگلش کا بھی پروناؤنسیسن دیکھیں کہیں کہیں الگ ہوتا ہے امریکن ہے انگلیش ہے اور بریٹن کی بھی ہے کیا کیا ہے تو دونوں کو بولنے کا طریقہ کہیں کچھ کھیچ کے بولتے ہیں کہیں کم کر کے بولتے ہیں کبھی فاسٹ بولتے ہیں کچھ ہوگا لہجے میں اس کو لہجہ بولتے ہیں اردو میں آپ دیکھیں کہ بامبے کے لوگ جو اردو بولتے ہیں ان کی الگ ہے لکھنؤ کی الگ ہے دلی کی الگ ہے لیکن سب اردو بولتے ہیں ایسے ہی عربی بھی مختلف قبیلے میں الگ الگ بولی جاتی تھی عربی ہی رہتی تھی لیکن لہجہ الگ رہتا تھا کوئی الف خی... کسی لفظ کو الف کھینچ کے پڑھ رہا ہے کوئی بغیر الف کے پڑھ رہا ہے جیسے مالک ہے ملک ہے, مالک ہے مالکی امید دین ملکی امید دین تو یہ مختلف ہیں اس سے بھی زیادہ تھا جتنے قبیلے تو ان کا اپنا لہجہ تھا پڑھنے کا انداز تھا اور عربی زبان سب کی تھی تو پڑھنے میں تھوڑا اختلاف ہو رہا تھا تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر کسی کو قرآن ویسے پڑھنا ہے جس طریقے سے وہ نازل ہوا اصلی حالت میں جیسے اس کو پڑھنا چاہیے تو عبداللہ ابن مسعود کے پڑھنے کے طریقے سے پڑھے کیوں ایسا ہے اس وجہ سے قرآن سے متعلق ان کا علم بہت گہرا تھا جو ایسا نازل ہو رہا تھا ویسے پڑھ رہے تھے تو یہ ہے قرآن سے متعلق ان کے علم کا معیار کہ پیائے نبی نے فرمایا کہ جس کو اصلی حالت میں قرآن پڑھنا ہے جیسے وہ نازل ہوا ہے تو عبداللہ مسعود یا ابن ام عبد کے پڑھنے کے طریقے سے پڑھے اب ظاہر سی بات ہے ان کا پڑھا ہوا اللہ کے نبی کو معلوم تھا اور اللہ کے نبی نے پڑھ سننے کے بعد سمجھ لیا کہ یہ صحیح پڑھنا ہے تبھی <تصفح> تب تو یہ شہادت سرٹیفکیٹ دی جا رہی ہے تبھی تو سرٹیفکیٹ دی جا رہی ہے علماء بہت سارے ہیں کیا سب پڑھا سکتے ہیں نہیں جب تک سرٹیفکیٹ نہیں ملتی کوئی پڑھا نہیں سکتا لیکن سرٹیفکیٹ کس کو ملتی ہے جو اس لائق ہو جاتا ہے حدیث پڑھنے والے دیکھو آج بھی بہت سارے لوگ ہیں حدیث پڑھتے ہیں ان کو پڑھنا آ گیا ہے لیکن پھر بھی مشاعر جو بڑے بڑے محدثین ان کے پاس جا کر کے حدیث پڑھتے ہیں سند لیتے ہیں اس کو بولتے ہیں سند اجازہ تو یہ کب ہوتا ہے جب محدث ان کو سنتا ہے ان کو بلواتا ہے اس کے بعد سمجھ میں آ جاتا ہے کہ ہاں اس لائق ہیں تب سرٹیفکیٹ دیتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جو سرٹیفکیٹ دی ہے تو یوں ہی نہیں دی ہے اس لیے نہیں دی ہے کہ آپ کی خدمت کرتے تھے بلکہ اس لیے دی ہے کہ قرآن کو ویسے ہی پڑھنے کی کوشش کرتے تھے جیسا نازل ہوا تھا اللہ کے نبی نے سن رکھا تھا اس بنیاد پر لگا کہ ان کا قرآن پڑھنا سب سے بہترین تو یہ فضیلت کے بعد علم کا مقام ان کا تھا علم مقام واربن مسعود انض اللہ تعالیٰ عنہ قال خذ عبد الله مسرور الله تعالی عنہ فرماتے ہیں والله الذي لا اله غيره قسم ہے جسك کی جس کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں ما انزلت السوره من كتاب الله الا وانا اعلم اين نزلت ولا انزلت ايه من كتاب الله الا وانا اعلم فيما انزلت ولو اعلم أحدا اعلم مني ب کتاب اللہ تب الابل حل بلو بہت بڑا دعویٰ کرنے جا رہے ہیں عبداللہ بن مسئول اللہ فرماتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں یعنی اللہ کی قسم اور قسم کھا کے جو بات کر رہے ہیں ذرا اس کو دیکھیے گا کہ ما زر صورت من کتاب اللہ کتاب اللہ کی قرآنِ کریم کی کوئی صورت نازل نہیں ہوئی ہے اللہ وانا اعلم وعین نزلت مگر مجھے پتا ہے کہ وہ سورت کہاں نازل ہوئی ہے تو سورت تو کتنی ایک سو چودہ ہے وہ اس کے علاوہ وَلَا أُنزِلَتْ آیا تم كِتَابِ اللَّهِ اللہ قرآن کریم کی کوئی آیت کریمہ نہیں نازل ہوئی إِلَّا وَأَنَا أَعْلَمُ فِي مَا أُنزِلَتْ مگر میں جانتا ہوں کہ کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے کتنی آیات ہیں سب کے بارے میں ان کا دعویٰ ہے اور دعوی یوں ہی نہیں قسم کھا کر کے اور جھوٹی قسم کھانے والے لوگ نہیں ہیں جھوٹا دعوی کرنے والے لوگ نہیں یہ صحابی صحابی جھوٹ نہیں بول سکتے اللہ نے گواہ دی ان کے متعلق تو سورت کہاں نازل ہوئی مجھے پتا ہے آیتِ کریمہ کوئی بھی آیتِ کریمہ کس کے بارے میں نازل مجھے معلوم ہے ان کا علم دیکھیے پھر فرماتے ہیں کہ اتنا جاننے کے باوجود وَلَوْ أَعْلَمُ أَحَدًا کسی کے بارے میں میں جانوں کہ آلم و من منی کیوں مجھ سے زیادہ بھی کتاب اللہ کتاب اللہ کے بارے میں جانتا ہے اتنا نہ دعویٰ کرنے کے بعد کہ سورت کہاں ناظر مجھے پتا ہے آیت کس کے بارے میں ناظر مجھے پتا ہے اس کے باوجود اگر آج بھی پتہ چل جائے کہ فلاں شخص ہیں ان کو کتاب اللہ کا علم مجھ سے زیادہ ہے تب لوگ اور وہاں تک اونٹ جا سکتا ہے یعنی سفر کیا جا سکتا ہے تو لرقب تو علیہ تو میں سوار ہو کر وہاں پہنچ جاتا ہے یہ شوق و جذبہ اتنا ٹھوس علم اور پھر مزید علم حاصل کرنے کا شوق و جذبہ تھا علم قرآن کریم سے متعلق ان کا علم ظاہر سی بات ہے جس شخص کا علم قرآن سے متعلق اتنا گہرا علم ہو تو اس کی تفسیر کتنا قابل اعتماد ہوگی کتنے بہترین تفسیر ان کی ہوگی تو بہرحال یہ ہے بن مسعود اللہ تعالیٰ کے علم کا معیار یا مبلغ علم آ... ان کی وفات وفاتہو توفی فی المدینہ النبویہ مدینہ تنبوی و ثلاثین و الحجرہ ودفن بالبقی کہتے ہیں کہ مدینہ منورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں ان کی وفات ہوئی سنت اثنتین و ثلاثینہ من ہجرا کتنا ہے تھرٹی ٹو یعنی بتیس ہجری میں بتیس ہجری میں ان کا انتقال مدینہ منورہ میں ہوا اور بقی میں یہ دفن وہیں بازو میں بقی جو قبرستان ہے وہاں یہ مدفون ہے تو یہ سن بتیس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے کتنے سال گزارے ایک دم ابتدائی آ? پورا نبوت کا پورا عرصہ ان کو ملا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارنے کا اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد بائیس سال اور باحیات رہے جس میں علم حاصل بھی کر رہے تھے اور اس علم کی اشاعت دوسروں تک پہنچانے کا سلسلہ بھی جاری تھا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب اتنی اہم چیزیں ان کے پاس تھیں کہ ہر آئے سے متعلق جانکاری اور ہر صورت سے متعلق جانکاری تو وہ ہم تک پہنچی یا نہیں پہنچی اور پہنچی ہے تو کیا صحیح طریقے سے پہنچی ہے صحیح سند سے پہنچی ہے یا نہیں اس کے لیے چند سندیں ان کی دکری کی جا رہی ہیں کہ ان سے جو ثابت سند ہے جو صحیح سند ہے جو ان تک پہنچتی ہے وہ چندے ہیں جس کے دریہ سے آج بھی اگر روایتیں مل رہی ہیں تو ان کی روایت درست ماری جائے گی اور جو ہے اس پر عمل کیا جا سکتا ہے نمبر ایک اشہرۃ اسحیح انبن مسعودین عبداللہ مسعود کے صحیح طریقے سندوں میں سے جو مشہور ہیں وہ چند کا تذکرہ کریں گے الاول ان مشح ان ابراہیمہ ان ابن مسعود مسعودین کہ آمش روایت کرتے ہیں ابراہیم سے ابراہیم روایت کرتے ہیں القمہ سے اور القمہ روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن مسعود سے ایسی ایک دوسری سند ہے العامش انا بالضحا ان مسروقن ان ابن مسعود یہ دوسری روایت سند ہے یہ بھی درست ہے العامش آمش ایک کی تیسری روایت ہے انب وائل ان ابو وائل روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن مسعود سے چوتھی سند ہے مجاہد ان ابی معمر ان مجاہد روایت کرتے ابو معمر سے ابو معمر ان یعنی عبداللہ بن مسور سے روایت کرتے ہیں پانچویں سند ہے اسوری ان منصور ان ابراہیم ان القمہ سوری روایت کرتے ہیں منصور سے منصور روایت کرتے ہیں ابراہیم سے ابراہیم روایت کرتے ہیں القمہ سے القمہ روایت کرتے ہیں عبداللہ بن مسور سے یہ آخری والی سند اور پہلی والی سند سیم نہیں ہے کہاں سے فرق ہو رہا ہے دیکھیں اس میں ابراہیم انا القامہ ابن مسعود وہ تینوں ایک ہے نا عامش روایت کرتے ہیں ابراہیم سے ابراہیم القامہ سے القامہ ابن مسعود سے آخر میں دیکھئے کہ ابراہیم کے شاگرد کون ہے منصور الثوری ثوری روایت کرتے ہیں منصور سے منصور کس سے روایت کرتے ہیں ابراہیم سے گویا کہ ابراہیم کے دو شاگرد ایک عامش اور دوسرے منصور سمجھ گئے نا اس کے بعد وہ پوری سند آگے ایک ہی ہو جاتی ہے بہرحال یہ پانچ سندیں ہیں جو مشہور ہیں اور صحیح ہیں عبدالمسود تک پہنچتی ہیں اس طریقے سے جو بھی روایتیں آئیں گی وہ صحیح مانی جائیں گی آخری بات بات چل رہی تھی المفسرون من الصحابہ صحابہ میں سے جو تفسیر کرنے والے صحابی ان کا تذکرہ چل رہا تھا تین کا تذکرہ تھوڑا تفصیلی ہوا بقیہ کا اجمالی ہوا آ, سوال یہ ہے کہ ابھی تک ہم یہ ہی جانتے ہیں کہ قرآن کی تفسیر قرآن کی دوسری آیت سے ہو تو وہ قابل قبول اس میں کوئی شک نہیں قرآن کی تفسیر اللہ کے نبی کی حدیث سے ہو اس کی قبولیت میں کوئی شک نہیں جس کو ہم لوگ مرفوع بولتے ہیں جب بولتے ہیں کہ حدیث سے تو مرف یعنی اللہ کے نبی نے یہ فرمایا اس آیت کریمہ سے متعلق اللہ کے نبی کا یہ بیان ہے ٹھیک اس کو ہم لوگ کیا بولتے ہیں مرفو, مرفو. لیکن یہ کوئی ایسی روایت ہے کہ جس میں صحابی اللہ کے نبی کا نام نہ لیں جیسے عبداللہ رسول اللہ تعالیٰ انہوں ہی ہے یہ کہہ دیں کہ اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے انہوں نے اللہ کے نبی کا تذکرہ نہیں کیا کہ اس آیت کریمہ کے مفہوم کو اللہ کے نبی نے ایسا بیان فرمایا میری بات کو سمجھ رہے ہیں نا ایک میں یہ ہے کہ اس آیت کریمہ کی کا مفہوم اللہ کے نبی نے یہ بیان فرمایا تو وہ اللہ کے نبی جانب نسبت ہو جاتی ہے اسی کو ہم لوگ کیا بولتے ہیں مرفوع روایت کیا بولتے ہیں مرفوع روایت, مرفوع روایت لیکن جس میں اللہ کے نبی جانب نسبت نہ ہو اور صحابی وہ قول ذکر کر رہے ہیں صحابی تک نسبت ہے تو اس کو کیا بولتے ہیں جی موقوف کیا بولتے ہیں موقوف تو مرفوع تو حجت ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے جو اللہ کے نبی کے قول صحیح سنت سے ثابت ہو جائے تو حجت ہے ہاں؟ لیکن صحابی کا قول صحابی نے تفسیر کیا ہے کیا وہ بھی ہمارے لیے حجت ہوگا یا نہیں میں بھی پڑھا دوں اس کے بعد پوچھتا ہوں انشاءاللہ انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر تو یہ ایک چیز ہے جو تھوڑا سا فنی ادبار سے سمجھنے کی ہے دراصل تو تفسیر الصحابی صحابی کی تفسیر کا درجہ کیا ہے صحابی کی تفسیر کا درجہ کیا ہے کیا وہ تفسیر قابل قبول ہوگی یا نہیں سب سے پہلے کہتے اولا اقوال فی التفسیر لہ حکم الى علنبی صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر میں صحابہ کے وہ اقوال لہٰ حکم المرفو علنبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کا حکم مرفو کا حکم ہے جس کا حکم مرفو کا حکم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک مرفو کا حکم ہے حالانکہ انہوں نے اس میں نبی کا نام نہیں لیا ہے تفسیر صحابی نے کی ہے نام اللہ کے نبی کا نہیں لیا ہے لیکن اس تفسیر کو اللہ کے نبی کی جانب منصوب مانا جاتا ہے حالانکہ نام نہیں لیا موقوف ہی ہے صحابی کی جانب ہی نسبت ہے لیکن نام نہیں لیا ہے پھر بھی اس کو کہا جائے گا کہ اللہ کے نبی کی جانب اس کو نسبت کیا جائے مرفو کے حکم میں لیا جائے مرفو کے حکم میں لیا جائے اس کی ہے نہیں دو شرطے کے ساتھ وہ دو شرطے پائی جائیں صحابی نے کوئی بات کہی ہے کہ اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے ہو گیا یہ بات اور اس کے بعد صحابی نے اللہ کے نبی کا نام نہیں لیا ہے تو روایت تو موقوف ہے نا لیکن اس کا درجہ بلند ہو کر کہ مرفوع کے حکم میں آ جاتا ہے جب مرفوع کے حکم میں آ جائے گا تو قابل قبول ہوگی یا نہیں وہ ہو جائے گی لیکن اس کے لئے دو شرطیں وہ شرطیں کیا ہیں الاول مَجَالَ ن فِيهِ ایسی تفسیر جس میں رائے کی گنجائش ہی نہ ہو اپنی جانب سے بات کہنے کی گنجائش نہ ہو مثال کہ اسباب النزول جیسے سبب النزول سب نزول سمجھتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ کب نازل ہوئی کہاں نازل ہوئی کس کے بارے میں نازل ہوئی تو اس میں کوئی اپنے دماغ سے کوئی بات کہہ سکتا ہے یا واقعی جو ہوا وہی بیان کر سکتا ہے ایک آیت کریمہ پڑھے گا کہ کہاں نازل ہوئی ہم کہتے ہیں مکہ میں یہ میری بات اسی وقت صحیح ہو سکتی ہے جب واقعتاً وہ مکہ میں نازل ہوئی ہے ہے نا دوسرا کہتا ہے کہ نہیں مدینہ میں تیسرا کہتا ہے نہیں طائف میں تو کہاں مانیں گے اس کو کسی کی نہیں مانی جائے گی اس میں رائے کی گنجائش ہے ہی نہیں کہ اپنی اشتہار سے آپ کوئی بات کہہ دیں یہ جہاں ہے صحیح واقعہ جو ملے گا کہ یہاں مکہ میں نازل ہو تو وہی مانا جائے گا اپنی جانب سے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہاں نازل ہوئی ہوگی مکہ میں نازل ہوئی ہوگی مدینہ میں نازل ہوئی ہوگی اس طرح نہیں تو سبب نزول میں اشتہار کی گنجائش نہیں اگر صحابی یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ نبی جو ہے مکہ میں نازل ہوئی ہے تو مکہ میں کوئی چیز نازل ہو رہی ہے تو اللہ کے نبی میں نازل ہو رہی نا اللہ کے نبی کے دور میں نازل ہو رہی ہے تو یہ چیز مرفوع ہوئی یا نہیں اللہ کے نبی کا تذکرہ آ گیا نا اللہ کے نبی کے زمانے کا تذکرہ آ گیا تو مرفوع ہو گیا نا تو ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کے نبی کا نام تو نہیں لیا ہے لیکن ایسی بات بیان کر رہے ہیں جس میں اشتہات کی گنجائش نہیں وہ اہر احوار قیامہ ولیم اللہ آخر ویہ یا قیامت سے متعلق کوئی بات ذکر کریں کہ قیامت میں ایسا ہوگا قیامت میں ایسا ہوگا آخرت کے دن ایسا ہوگا کیا قیامت میں ایسا ہوگا کوئی مومن اپنی اشتہار سے کچھ کہہ سکتا ہے جو باتیں پیار نبی نے بیان فرمائی ہیں بس وہی اس سے آگے ہم کو نہ سوچنا ہے نہ بولنا ہے گنجائش ہی نہیں ہے تو اگر کسی آیت کریمہ کا مفہوم بیان کرتے وقت آخرت کے احوال ذکر کر رہے ہیں آخرت میں ایسا ہوگا کچھ صحابی کہہ رہے ہیں اور اس میں اللہ رب اللہ کے نبی کا نام نہیں لے رہے ہیں تو یہ ماننا پڑے گا کہ یہ انہوں نے یا تو اللہ کے نبی سے سنا ہے تب یہ ذکر کر رہے ہیں گرچہ اللہ کے نبی کا نام نہیں لے رہے ہیں یا اسی طریقے سے اللہ کے نبی کی کسی اور صحابی سے انہوں نے سنا ہے جو اس وقت موجود تھے تو یہ ماننا پڑے گا کہ باتیں ایسی اپنی جانب سے کہہ نہیں سکتے تو آئی کہاں سے ضرور انہوں نے اللہ کے نبی سے سنا ہوگا تب ہی کہہ رہے ہیں نا تو اس کو کہتے ہیں مرفوع حکمی مرفوع حکمی حالانکہ کی روایت کیا ہے موقوع میں دو لفظیں بول رہا ہوں اگر آپ اس کو نہ سمجھ سکیں تو پوچھ سکتے ہیں ایک بولتا ہوں موقوف اور دوسرا بول رہا ہوں مرفوع مرفوع وہ ہوتی ہے جس کی جس میں اللہ کی جانب اللہ کے نبی کی جانب نسبت کی جائے کہ اللہ کے نبی نے یہ فرمایا اللہ کے نبی نے یہ کیا سمجھ گئے اور موقوف یہ ہوتی ہے جس میں یہ ہو کہ فلا صحابی نے یہ کہا فلا صحابی نے یہ کیا تو مرفوع اعلیٰ ہے موقوف اس سے نیچے ہے مرفوع حجت ہے موقوف کا درجہ کم ہے لیکن اگر صحابی کوئی بات کہیں اللہ کے نبی جانب اس کی نسبت نہیں کر رہے ہیں لیکن بات ایسی ہے کہ اس میں اشتہات کی گنجائش نہیں ہے تو روایت تو موقوف ہے نسبت کے اعتبار سے لیکن اس پر حکم کی کیا لگے گا مرفو کا بات سمجھ میں آ رہی ہے خاص طور سے جو ہمارے نئے بھائی کچھ دکھ رہے ہیں ان کو بھی اجازت کھل کے گفتگو کر سکتے ہیں دوسری شرط ہے اللہ یکون السحابی معروفا بالاخذ ان اہل کتاب الدینہ اسلم صحابی مشہور نہ ہو بالخد ان اہل کتاب اہل کتاب سے لینے میں اللّینہ اسلموا جن لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے یا یہ کہہ لیجئے کہ وہ صحابی اس بات میں معروف نہ ہو کہ یہ اسرائیلی روایات ذکر کرتے ہیں دیکھیے جیسے قیامت کے متعلق کچھ باتیں ہیں جو قرآن کریم کے اندر نازل ہوئی لیکن یہ باتیں تورات میں بھی تو آئی ہوں گی انجیل میں بھی تھیں زبور میں بھی رہیں اب اگر کوئی یہودی تھا اور پھر اس کے بعد اسلام قبول کیا تو اپنی تورات میں کیا انہیں تو کچھ معلوم ہے نا اب اگر کوئی ایسی بات وہ کہتے ہیں کہ قیامت میں ایسا ہوگا تو کیا کوئی ضروری ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی سے سن کے کہا ہے کہ تورا سے پڑھ کے کہا ہے ڈاؤٹ ہے نا یہاں پر یا پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ یہودی نصرانی نہیں تھی اسلام قبول کر لیا لیکن ایک دوسرے ساتھ اسلام قبول لیا جو یہودی اسرائی یا نسانی میں سے تھے تو ان سے وہ اس طرح کے اسرائیلی روایات سیکھتے ہیں معلوم کرتے ہیں بیان کرتے ہیں تو اگر اس طرح کا معاملہ اگر ہے تو پھر اگر وہ صحابی قیامت سے متعلق بھی کوئی بات کہیں جس میں اشتہات کی گنجائش نہیں ہے تو پھر ان کی روایت کو موقوفی مانا جائے گا مرفوع نہیں مانا کیوں وہاں یہ معاملہ ہے شک ہے کہ یہ بات کہاں سے کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی سے سنا ہوگا اس لیے کہہ رہے ہیں یا پھر تورات انجیل زبور سے سنا ہوگا تو کہہ رہے ہیں ڈاؤٹ ہو گیا نا تو ایسا نہیں ہونا چاہیے یہ دو شرطیں اگر ہوں تو ایسی صورت میں صحابی کے قول کو مرفوع کا درجہ مل جاتا ہے اور اگر یہ دونوں چیزوں میں دو شرطیں نہ پائی جائیں تو صحابی کا قول موقوف مانا جائے گا اس کا درجہ کم ہوگا تو یہ ایک چیز ہم نے سمجھا کہ کبھی کبھی صحابی کا قول جو موقوف رہتا ہے مرفوع کے حکم میں آ جاتا ہے اگر یہ دو شرطیں پائی جائیں دو شرطیں کون سی ہیں میں رائے, رائے کی ہاں ایسی بات کہیں جس میں رائے کی گنجائش نہ ہو کہ اپنی رائے سے کوئی اس طرح کی بات کہہ سکے قیامت سے متعلق قبر سے متعلق ہاں یا قرآن کریم کی آیت کہاں نازل ہوئی سبب نزول سے متعلق یا کس کے بارے میں نازل ہوئی تو یہ عقل سے کہنے والی یا اپنی رائے و اشتہار سے کہنے والی چیز نہیں ہے دوسری شرط یہ ہے کہ وہ جس صحابی نے یہ بات کہی ہے وہ صحابی اہل کتاب سے جو لوگ مسلمان ہو چکے ہیں ان سے روایتیں لینے میں معروف نہ ہوں کچھ صحابی ہیں جو معروف ہیں وہ اہل کتاب سے بھی سیکھا کرتے تھے لیکن عمل اپنی شریعت پہ کیا کرتے تھے تو ایسے صحابی نہ ہوں اگر یہ دو شرطیں پائی جائیں تو پھر صحابی کا قول موقوف ہوتا ہے وہ مرفوع کے درجے میں پہنچ جائے گا اگر اتنا آپ نے سیکھ لیا تو اب آئیے کہ صحابی کے جو تفسیر ہے اس کا حکم کیا ہوگا صحابی کی جو تفسیر ہے انہوں نے کسی آیت کریمہ کے سبب نزول بتا دیا ہے کسی آیت کریمہ کا مفہوم بیان کر دیا ہے اور اللہ کے نبی کا نام نہیں لیا کہ اللہ کے نبی نے یہ مفہوم بیان کیا تو ان کی جو ہے اس تفسیر کا کیا حکم ہوگا فرماتے ہیں الحکم علیم حكم عليه علیہ بانح حكم عليه بانحَ من قبيل المرفوع لا يجوز رده اتفاقا اتفاقاً وہ موقوف روایتیں جس پر حکم لگا ہے کہ یہ مرفوع کے قبیل سے ہے مرفوع کے قبیل سے مطلب جس پر مرفوع کا حکم لگ گیا ہے تو موقوف لیکن دو شرطیں پائی جانے کی وجہ سے اس کو مرفوع کے حکم مل چکا ہے تو کہتے ہیں کہ ایسا موقع ایسی موقوف یا صحابی کی ایسی تفسیر جس پر جو مرفوع کے قبیل سے ہے لا يجوز ردہ اتفاقا تو اس کا رد کرنا جائز نہیں ہے متفقہ طور پر یعنی تمام اہل علم کا اتفاق ہے کہ ایسی صحابی کی تفسیر جو مرفوع کے قبیل سے ہے اس کو رد نہیں کیا جائے گا بلیہ المفسر بلکہ مفسر جو تفسیر کرنے بیٹھے ہیں وہ صحابی کے قول کو لیں گے ولا يَعْدِلُ عَلَيْهِ ہی غَيْرِهِ بِأَيَّتِ حَالٍ اور کسی بھی صورت میں صحابی کے اس صحابی کے قول کو چھوڑ کر کے کسی اور کی طرف ادول نہیں کریں گے تجاوز نہیں کریں گے یعنی ان کو چھوڑ کر کے کسی اور کی بات کو نہیں لیں گے ان کو چھوڑ کر کے کسی اور کی بات کو نہیں لیں گے کس صحابی کی کس تفسیر کی یہ بات ہے صحابی کی وہ تفسیر جس پر مرفوع کا حکم لگا ہے اور مرفوع کا حکم کب لگتا ہے جب دو شرطیں شرط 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 پائی جائیں پہلی شرط کیا ہے ایسی بات کہہ دی اس میں رائے کی گنجائش نہ ہو دوسری شرط کیا ہے ہاں اور یہ معروف نہ ہو وہ صحابی معروف نہ ہو کہ وہ اہل کتاب سے روایتیں لیتے ہیں اہل کتاب سے روایتیں یا اسرائیلیات لیتے ہیں تو یہ دو شرطیں ہیں تو ان کی تفسیر کا درجہ گویا کہ مرفوظ ایسا ہے کہ اس کو لیا جائے گا اس کو رد نہیں کیا جائے گا اگر وہ مل گیا پھر اس کے بعد مفسر کے لیے جائز نہیں کہ اس کو چھوڑ کر کسی اور کی تفسیر لے نمبر دو ما حکم علیہ بالوقف ہو ایسی تفسیر کی وہ روایتیں جس پر وقف کا حکم لگا یعنی موقوف کا حکم لگا ہے وہ موقوفی ہیں تو تختلف فیہ اندار العلماء اس میں علماء کی نظریں مختلف ہیں علماء کی نظریں رائے مختلف ہیں اس میں صحابی کی وہ تفسیر جو موقوف ہے جس پر مرفوغ حکم نہیں لگا الف ذہابری قن الى ان الموقوف على الصحابی من التفسیر لا يجب الاخذ به ایک گروہ اس جانب گیا ہے یا ایک گروہ کا موقف یہ ہے کہ ان الموقوف الصحابی من تفسیر تفسیر میں صحابی کی جو موقوف روایتیں ہیں بار بار میں کہہ رہا ہوں دونوں کا فرق سامنے رکھیے گا موقوف روایتیں تھیں لیکن مرفوع کا حکم لگ گیا تو اس کو رد نہیں کر سکتے اور دوسرا ہے کہ اس پر مرفوع کا حکم نہیں لگا موقوف ہی ہے تو کہتے ہیں کہ ایک جماعت اس جانب گئی ہے کہ تفسیر میں جو صحابی کی موقوف روایتیں ہیں لا الاخذ بھی اس کا لینا ضروری نہیں اس کا لینا ضروری نہیں لئنہو لما لم یرف اس بنیاد پر کہ اس کو انہوں نے جو ہے نہیں کیا یعنی اللہ کے نبی کی جانب نسبت نہیں کیا اور علیما ان نہ فی اور یہ معلوم ہے کہ انہوں نے اس میں اپنی اشتہاد سے بات کی ہے اپنی اشتہاد سے کوشش سے یہ تفسیر کی ہے و المشتحد و یکق و اور جو اشتہاد کرتا ہے وہ غلطیاں بھی کرتا ہے اور صحیح بات تک بھی پہنچتا ہے تو جب مشتحد کا یہ معاملہ ہے تو صحابہ بھی اشتہاد ہی کر رہے ہیں مرفوع تو ہے نہیں تو وہ فی اشتحادی ان کا تو کہتے ہیں صحابہ اپنے اشتہاد میں دیگر مشتحدین جیسے ہیں تابعی میں مشتہد مشتحد ہو سکتے ہیں تباہ میں مشتہدین ہو سکتے ہیں تو اشتہاد سے کوئی بھی اشتہاد سے کوئی بات کہے کہتے ہیں دونوں کے اشتہاد برابر وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے تو وہ لینا ضروری نہیں ایک گروہ کہہ رہا ہے علماء کا ایک گروہ کا موقف یہی ہے کہ ایسی تفسیر صحابی کی جو موقوف ہو جس پر مرفوع کا حکم نہیں لگا ہے اس کو لینا واجب نہیں ہیں اس لیے کہ انہوں نے یہ باتیں اپنی اشتہاد سے کہی ہیں اور اشتہاد کرنے والا غلطیاں بھی کرتا ہے اور صحیح بات بھی پیش کرتا ہے لہذا جس طریقے سے عام مشتہدین کا معاملہ ہے تابعین تبہ تابعین میں سے مشتہدین کا ویسے صحابین میں سے جو مشتہدین کی باتیں ہوں گی ان کا بھی یہی معاملہ ہوگا کہ لینا ضروری نہیں با دوسرا ہے وَذَهَبَ و فریقن دوسرا فریق اس جانب گیا ہے کہ علا ان یجب الق دوبی ور دوسرا گروہ کا موقف یہ ہے کہ صحابی کی وہ وہ باتیں جو موقوف ہیں جس پر مرفوع کا حکم نہیں لگا ہے اس کو لینا واجب ہے والرجوع رجوع اور تفسیر کرتے وقت اس کی جانب رجوع کرنا اس کو دیکھنا اس سے سمجھنا ضروری یہ دوسرا گروہ پہلا کیا کہہ رہا تھا لینا ضروری نہیں, نہیں ہے ایک مشتد کی جو باتیں ہوتی ہیں اسی ادباس اس کا درجہ ہوگا دوسرا گروہ کہہ رہا ہے کہ نہیں صحابہ کے جو اشتہاد ہے یا موقوف روایتیں ہیں جس پر مرفو کا حکم نہیں لگا اس کو لینا واجب ہے اس کی جانب رجوع کرنا واجب ہے کیوں لزن سما لَهُ مِنْ رَسُولِ اللَّهِ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو یہ کہ گمان ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی سے سنا ہوگا جب کتابین کے متعلق گمان نہیں کر سکتے نا لیکن صحابی کے متعلق تو ہو سکتا ہے بھائی سناؤ لیزن لیزن سما ام لہو من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وجہ سے گمان ہے کہ انہوں نے اس چیز کو اللہ کے نبی سے سنا ہوگا فَإِن فصر و اور اگر یہ اپنی رائے سے بھی تفسیر کریں فرایم أَسْوَبْ تو ان کی رائے سب سے بہترین رائے ہوگی دوسروں کے مقابلے میں تابین کے مقابلے میں تبہ تابین کے مقابلے میں آج کے لوگوں کے مقابلے میں صحابہ کی جو رائے ہوگی ان کے مقابلے میں تو کم از کم بہتر ہی ہوگی نا تو ایک ایسی چیز جس میں ہم کو قرآن کی آیت نہیں مل لئے تفسیر میں اسی آیت میں ہمیں حدیث تفسیر کے طور پر نہیں مل رہی ہے تو اب انسان کو کیا سمجھنے کے لیے اشتہار کرنا پڑے گا تو ہم بھی اشتہاد کریں اس دور کے لوگ بھی اشتہاد کریں تابعین کے لوگ بھی کریں تبہ تابعین میں بھی لوگ اشتہاد کریں تو کس کا اشتہا سب سے درست مانا جائے گا صحابہ کا کیوں ایسا ہے لِأَنَّهُمْ عَدْرَ ادراسہ ادر ناسی بھی کتاب اس بنیاد پر کہ انہوں نے وہ کتاب اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والے ادراناسی بھی کتاب اللَّهِ وہ لوگوں لوگوں میں کتاب اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والے ہیں دوسری بات ادہ الْلِسَانِ اور وہ اہل زبان ہیں عربی ان کی زبان تھی عربی میں قرآن ہے تو یہ دو وجہ ہے جس کی وجہ سے تین وجہ ہے جس کی وجہ سے صحابہ کی موقوف تفسیر جس پر مرفوع کا حکم نہیں لگا ہے اس کو لینا واجب ہے اور اس کی وضو کرنا واجب ایک تو یہ کہ ممکن ہے انہوں نے اللہ کے نبی سے سنا ہوگا دوسرا اگر انہوں نے اشتہاز کیا ہوگا تو بھی ان کا اشتہاز دوسروں کے مقابلے میں بہتر ہے اسواب ہے وجہ وجہ یہ ہے کہ لوگوں میں سب سے زیادہ کتاب اللہ کو جاننے والے ہیں اور یہ اہل زبان وحد القول هو رجحہ کثیر علما کہتے ہیں یہ وہ قول ہے جس کو اکثر اہل علم نے راجع قرار دیا ہے کہ ہاں صحابی کی قول صحابی کی تفسیر جس پر مرفوع کا حکم نہیں لگا ہے اس کو لینا واجب ہے اب یہاں پر جو ابھی بھائی کہہ رہے تھے سعد نے کہا کہ ایک بات ہمیشہ یاد رہے اگر صحابی کی یہ تفسیر اللہ کے نبی کی حدیث مرفوع سے ٹکرا رہی ہو موقوف علی ٹکرا رہی ہو یا اسی طریقے سے قرآن کی کسی آیت سے تعارض ہو رہا ہو تو ایسی صورت میں پھر نہیں لی جائے, جائے گی ورنہ یہ اس موقع کی ہے کہ قرآن میں اس کی تفسیر نہیں مل رہی ہے حدیث میں کوئی اس کی تفسیر نہیں مل رہی ہے صحابی کا قول مل رہا ہے اور ایسا قول اس پر مرفو کا حکم نہیں لگا ہوا ہے تو پھر اسی کو لے لیجیے ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے بہت جلدی سے بس علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کا ایک پیراگراف ہے اس کو بس آپ کے سامنے پڑھ کر ترجمہ کر کے بات کے ختم کہتے ہیں لم نجد اتفسرف القرآن والا فث جب ہم قرآن میں اور سنت میں تفسیر نہیں پاتے نہ پائیں قرآن اور سنت میں یعنی حدیث میں کسی آیت کی تفسیر نہ پائیں رجعنا فی ذالک الى اقوال الصحابہ تو ہم اس سلسلے میں صحابہ کے اقوال کی جانب رجوع کریں گے وہاں دیکھیں گے کیوں فَإِنَّهُمْ نحم ادر اس لیے کہ وہ اس کو سب سے زیادہ جاننے والے ہیں کیوں ایسا ہے لیما شاہدوحم القرائنِ والاحوال اللہی اختص بہہ اس وجہ سے کہ انہوں نے ان چیزوں کا مشاہدہ کیا ہے حالات کا قرائن کا اللہ اختصب بیہ جو انہی کے ساتھ خاص ہے کسی اور کو موقع نہیں ملا یعنی اللہ کے نبی پر کیسے قرآن کے نازل ہوتے وقت کی کیفیت ان کے علاوہ کسی اور کو دیکھنے کا موقع نہیں ملنا نہ اس سماج میں کیا حالات تھے وہ دوسرے لوگوں نے دیکھا اور نہ ہی یہ کہ کہاں نازل ہوا کیسے نازل ہوا یہ کسی اور کو معلوم نہیں ہے صرف صحابہ کے رام کے ذات خاص ہے اور اس وجہ سے بھی ان کے قول کو لیا جائے گا وَلِمَا لَهُمْ من الْفَحْمِ التَّامِ ولیم الصحی وَلَعَمَلُ الصال کہ ان کے پاس مکمل فہم ہے فہم تام کامل فہم سنی سوچنے سمجھنے کا جو معیار ہونا چاہیے اوروں کے مقابلے میں زیادہ ان کے اندر ہے ولصی ان کے اندر علم صحیح ہے یعنی غیر صحیح علم ان کے پاس نہیں آج دیکھیے بہت سارے لوگ ہیں یہ بھی پڑھنا یہ بھی پڑھنا یہ بھی پڑھنا یہ بھی کئی چیزیں ہیں اور آدمی جب علم حاصل کرتا ہے تو جس کتاب کو پڑھتا ہے جس فن کو جس سبجیکٹ کو پڑھتا ہے اس سے متاثر ضرور ہوتا ہے جن کو پڑھتا ہے ان سے بھی متاثر ہوتا ہے اب اگر اس اعتبار سے دیکھیں تو صحابہ کے اکرام کے پاس علم کون سا تھا ایک تو صرف قرآن اور سنت تھی دوسرا ڈائٹ اللہ کے نبی سے حاصل کر رہے تھے تو ان کے پاس علم صحیح تھا غیر صحیح کا والعمل الصالح اور تیسری بات عمل صالح ان کے پاس تھا نیک عمل کرنے والے تھے تو اس بنیاد پر اگر قرآن میں سنت میں تفسیر نہیں ملے گی تو ہم صحابہ کے اقوال کی جانب رجوع کریں گے وجہ یہی کہ وہ قرآن کو سب سے زیادہ جاننے والے ہیں اور اس وجہ سے بھی کہ قرآن کو نازل کرتے ہوئے جو احوال اور قرائن تھے وہ دوسروں کے مقابلے میں سب سے زیادہ وہ جاننے والے ہیں کسی اور کو حالات معلوم نہیں تیسرا یہ کہ ان کے پاس فہم تام سوچ سمجھنے کی جو صلاحیت ہے وہ کامل تھی ایسے علم صحیح ان کے پاس تھا اور عمل صالح ان کے پاس تھا وَلَا علماء عُلَمَاءُمْ و خاص طور سے صحابہ کے جو علماء ہیں ان کی باتیں وہ اور بڑے صحابہ اکرام جو ہیں ان کی باتیں آ, لی جائیں گی کل ایم الاربع والخلفاء الراشدین جیسے ایمہ عربہ خلفۂ راشدین ایمہ عربہ کون خلفاء راشدین, راشدین ہی ایمہ عربہ ہیں ہاں ولامت المحتّین المحدّین اور اسی طریقے سے ایمہ محت جن کو کہا گیا مہدیین کہا گیا عبداللہ بن مسعود اللہ تعالیٰ عنما ہیں اور عبداللہ بن عباس وغیرہ ہمیں تمام لوگ ہیں تو یہ خلاصہ ہے صحابہ کی تفسیر سے متعلق کیونکہ کی تفسیر ہمارے لیے حجت ہے یا نہیں ہے تو ایک تو پہلے یہ جانئے کہ صحابہ کی بات تفسیریں جو ہے مرفوع حکمی کے درجے میں آ جاتی ہیں تو وہ قابل حجت ہیں ان کو رد نہیں کیا جا سکتا جو موقوف ہیں جن پر مرفوع کو حکم نہیں لگا ہے اس میں علماء کی دو رائے ہیں ایک گروہ کا کہنا ہے کہ لینا ضروری نہیں ہے کیونکہ وہ بھی اشتہار سے کہہ رہے ہیں دوسرا علماء کا قول ہے کہ نہیں لینا ضروری ہے کیونکہ وہ اوروں کے مقابلے میں زیادہ قرآن کو جاننے والے قرآن کا علم رکھنے والے ہیں اس بنیاد پر ان کی باتیں لی جانی چاہیے اور آخر میں خلاصے کے طور پر علامہ ابن کثیر رحم اللہ نے ایک اصول ذکر کر دیا کہ جب کسی آیت کی تفسیر قرآن میں یا سنت میں نہ ملے تو ہم صحابہ کے اخوال کی جانب رجوع کریں گے اس بنیاد پر کہ قرآن کو زیادہ لوگوں کے مقابلے میں زیادہ جاننے والے ہیں اور اسی طریقے سے جن حالات میں قرآن نازل ہوا ہے اس کا مشاہدہ کرنے والے ہیں ان کے علاوہ کسی اور کے شرف حاصل نہیں اور تیسرا یہ ایک ان کے پاس فہم کامل اور جو ہے عمل علم صحیح ہے جو اوروں کے مثبت زیادہ ہے اس بنیاد پر ان کا علم لیا جانا چاہیے جزاکم اللہ خیر وقفی وصلی اللہ علیہ خلقی خلق محمد و اعلیٰ علیہ و صحبی اجمعین